बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम कुरान करीम के चैप्टर नंबर 23 सूरह मोमिनून के वर्स नंबर 63 और वर्स नंबर 71 पर कलेक्टिवली स्टडी करेंगे। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा मैसेज पसंद आए तो हमारे इस पैगाम को अपनी कम्युनिटी के दीगर अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज के इस यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, इफ वी लुक एट दीज वर्सेस तो हम सब जानते हैं कि इनमें जो नॉन मुस्लिम्स हैं, जो डिसबिलीवर्स हैं, उनके हवाले से कुछ बयान किया जा रहा है कि उनके जो काम हैं, उनकी जो एक्टिविटीज़ हैं, वो तो बिल्कुल एंटी इस्लामिक हैं, वो तो बिल्कुल एंटी कुरान हैं। आप उनकी डीड्स, आप उनकी एक्टिविटीज़, आप उनके नॉर्म्स, आप उनके कल्चर्स, ईच एंड एवरीथिंग देखें ना, वो तो बिल्कुल एंटी कुरानिक है ना। वो तो कुरान के बिल्कुल ओपोजिट हैं। वो कुरान से बिल्कुल ओपोजिट राह पर चल रहे हैं, क्योंकि उनका कोई काम कुरान और सुन्ना के बराबर नहीं है, के मुताबिक नहीं है। अब यहाँ पर ये कुफार के हवाले से बयान किया गया ना, और इसी को अगर आज की मॉडर्न वर्ल्ड 2024 में आप देखें, जो मुस्लिम वर्ल्ड है, जो सो डिप्रेस्ड, जो चैलेंजेस में घिरी हुई मुस्लिम वर्ल्ड है, आप अगर इसका पोस्टमार्टम करने बैठे, आप इसके ज़रा डेप्थ में स्टडी करें ना, इस वक्त मुस्लिम उम्मा बड़ी ही बेचैनी, बड़े इस तरह बड़ी परेशानियों का शिकार है। हर तरफ से उलझने, मसाइब आलाम, ईच एंड एवरीथिंग, परेशानियां, टेंशन्स मुस्लिम उम्मा के लिए बढ़ती जा रही हैं। आप ज़रा इसको डेप्थ में स्टडी कीजिए और देखिए कि इस वक्त मुस्लिम्स की जो तबाही, इनका जवाल किस वजह से है। आप 57 इस्लामिक स्टेट्स को देखिए ना, क्या हम कुरान को फॉलो कर रहे हैं? अल्लाह ताला तो यहाँ पर नॉन मुस्लिम्स के हवाले से फरमा रहे हैं कि उनकी जो एक्टिविटीज़ हैं वो बिल्कुल एंटी कुरानिक हैं, वो बिल्कुल एंटी इस्लाम एक्टिविटीज़ हैं। लेकिन आप अपने आप को इस आयत की रोशनी में देखिए ना, इस आईने में अपने आप को देखने की कोशिश कीजिए। क्या हमारी एक्टिविटीज़ बिल्कुल कुरान के मुताबिक हैं, ऐन कुरान के मुताबिक हैं? आप अपने घरों से स्टार्ट कीजिए, चले आप अपनी पर्सनल लाइफ से स्टार्ट कीजिए, फैमिली लॉज को ले लीजिए। आप देखें हमारी जो एशियन कंट्रीज़ हैं, अरब कंट्रीज़ को पहले एक साइड पे करते हैं, एशियन कंट्रीज़ को आप देखिए ना, इधर जो मुस्लिम आबाद हैं, आपको पता है कि हमारे फैमिली लॉज को देखिए कि हम लोग जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहते हैं। आपको पता है पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, ये जो कंट्रीज़ हैं, यहाँ पर जॉइंट फैमिली सिस्टम ज़्यादा चलता है। अब आप यहाँ पर देखें, अगर आप साइकोलॉजिकल इसे देखें ना, क्या आप देखते हैं कि इनमें जब जॉइंट फैमिली सिस्टम को आप देखते हैं, यहाँ पर ये बात मैं बहुत यकीन के साथ कह रहा हूँ कि असल में जो हसद, कीना, बुग़्ज़ की बुनियादें डलती हैं, लड़ाइयों की, दुश्मनियों की बुनियादें डलती हैं ना, जो फैमिलीज़ में, वो जॉइंट फैमिली सिस्टम में डाल जाती हैं। आप यहाँ पर बिलीव नहीं करेंगे कि आप देखें कि जो भी हमारे माशरे में भाइयों की आपस की लड़ाइयाँ हैं, देवरानी जेठानी, सास भाऊ, ईच एंड एवरीथिंग, ये देखें जॉइंट फैमिली सिस्टम की करामतें हैं ना। और इसके अलावा अगर आप जॉइंट फैमिली सिस्टम को देखिए, इसे शरिया के प्रोस्पेक्टिव से देखिए, एक ही छत के नीचे कितने ही नामहरम रहते हैं। आप देखें जहाँ पर 2 भाई, 3 भाई, 4 भाई, 5 भाई रहते हैं, अब उनकी शादियाँ होती हैं, जो उनकी वाइफ्स होती हैं, वो तो एक दूसरे के लिए सरासर नामहरम है, वो तो एक दूसरे के लिए नामहरम है, और वो एक ही छत के नीचे एक ही घर में रहते हैं। आप देखें ना, ज़रा गौर करें, अपने आपको इस आईने में देखने की कोशिश कीजिए। और इसके अलावा जिन फैमिलीज़ में मज़ीद फिर डिग डीप करें तो चचा जिनके होते हैं और उनके फिर जो आगे से बच्चे होते हैं, वो एक दूसरे के लिए नामहरम। यानी कि अगर हम अपने फैमिली लॉज में ही देखते चले ना, वहाँ से ही हम गलत किस्म की बुनियादें डाल देते हैं। अब यहाँ पर इसके अलावा आप मज़ीद डिग डीप करते हैं तो आप देखते हैं कि फिर जिधर तक फैमिली के तमाम मेंबर्स में जस्ट इंसाफ करने की बारी होती है, वहाँ पर भी समटाइम्स, बल्कि मोस्ट ऑफ द टाइम्स, अनजस्ट होता है।
وہاں پر بھی آپ دیکھتے ہیں انجسٹ ہوتا ہے. ایکویلٹی، جسٹس ہمارے گھروں میں کہاں، ہماری فیملیز میں کہاں، کسی نہ کسی کی ضرور حق تلفی ہوتی ہے. اور وہاں پر پھر بعد میں چل کر جب بھائیوں کا آپس میں معاملہ آتا ہے وہ بھی ایک دوسرے کے حق کھانے لگ جاتے ہیں، اور یہاں تک کہ دشمنیاں، لڑائی جھگڑے، فتنے فساد، ایچ اینڈ ایوری تھنگ اینٹائی قرآنک، اینٹائی اسلامک. اس کے علاوہ آپ اپنی پروفیشنل لائفز کی طرف ہی دیکھ لیں. اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی روزگار سے نوازتا ہے، آپ کوئی بزنس کرتے ہیں، کہیں آپ جاب کرتے ہیں، آپ دیکھیں وہاں پر آپ کس حد تک سنسیئر ہیں. آپ اپنے بزنس میں کیا قرآن کے اصولوں پر اپنے بزنس کو لے کر چلتے ہیں؟ آپ اپنے بزنس کو سننا کے اصولوں پر لے کر چلتے ہیں؟ نہیں، ہرگز نہیں. اس وقت مسلم ورلڈ کی کون سی ایسی کمپنی ہے، کون سا ایسا بزنس سیکٹر ہے جو بالکل اسلامک پرنسپلز پر چل رہا ہو؟ آپ مجھے بتائیں. کون سا ایسا بزنس سیکٹر ہے، کون سا ایسی کمپنی ہے جس میں کوئی ملاوٹ سے پاک آپ کو چیز مل رہی ہو؟ کہاں پر ایسا ہے کہ جہاں پر پروڈکٹ کی کوالٹی بہت اچھی کی جا رہی ہو، جہاں پر دھوکہ نہ دیا جاتا ہو، جہاں پر ملاوٹ نہ کی جاتی ہو، کرپشن نہ کی جاتی ہو؟ ایچ اینڈ ایوری ویئر آپ کو اکثریت میں یہی چیزیں نظر آئیں گی. اور اس کے علاوہ آپ اپنی جابز، اپنے کیریئرز میں کس حد تک آپ ٹھیک ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ مزید اوپر تھوڑا جائیں، اسٹیٹ لیول کے معاملات میں جائیے تو جو جوڈیشل سسٹم ہے، عدالتی نظام، وہاں پر آپ ایک بہت بڑے عہدے پر، بہت بڑے منصب پر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. کیا آپ لوگوں کے بیچ انصاف کرتے ہیں؟ سوال ہے آپ سے، کیا آپ انصاف کرتے ہیں؟ کیا آپ مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں؟ کیا آپ لوگوں کو ان کے پورے رائٹس دلاتے ہیں؟ نہیں. 57 اسلامک اسٹیٹس کا جوڈیشل سسٹم آپ کے سامنے ہے. تھرڈ کلاس، تھکا ہارا جوڈیشل سسٹم. اس کے علاوہ ہمارے اکانومک معاملات کوئی مزید آپ ڈیپ کرے تو سودی نظام. ہر اسٹیٹ میں آپ دیکھیں اللہ کے خلاف ہم جنگ کر رہے ہیں، اللہ سے ہم جنگ کر رہے ہیں. آپ دیکھیں نا، اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کر رہے ہیں. سود ہمارے بینکوں میں بھرا پڑا ہے. کہاں پر انٹرسٹ فری بینکنگ آپ کو نظر آئے گی؟ پھر آپ کس طرح ترقی کی راہ پر جا سکتے ہیں، کس طرح ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکتے ہیں جب آپ اللہ سے ہی جنگ کر رہے ہیں؟ اس کے علاوہ آپ ہمارے سیاسی معاملات کو دیکھیے، ملٹری کے معاملات کو دیکھیے. اس وقت تو ہماری لیڈرشپ تھرڈ کلاس، پور لیڈرشپ، کرپٹ لیڈرشپ آج کے اس دور میں جو آپ کو نظر آ رہی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. 57 اسلامک ممالک میں جو 55-56 ملکوں کی تو لیڈرشپ ہے نا، وہ اس وقت بالکل نیچ درجے کی لیڈرشپ ہے جو مرد کہلانے کے قابل نہیں ہے. آج پیلسٹائن کے مسئلے نے ان سب کے سب کو ننگا کر کے رکھ دیا ہے نا. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھتے ہیں ہماری لائف کے ایچ اینڈ ایوری اسپیکٹ کو، آپ اسی آیت میں، اس آئینے میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کہاں تک ہم قرآن کو، اسلام کو فالو کر رہے ہیں. تو تھوڑی سی اگزامپلز آپ کو دی نا. اس کے علاوہ آپ ہمارے کلچرل نارمز، ویلیوز، فیسٹیولز، ایونٹس، ایچ اینڈ ایوری ویئر آپ وہ بھی اسٹڈی کر سکتے ہیں کہ کہاں تک ہم شریعہ کے باؤنڈریز کے اندر رہ کر انہیں سیلیبریٹ کرتے ہیں. آپ دیکھیں ہر طرف ہی دھجیاں شریعہ کی اڑائی جاتی ہیں. ہمارے شادی بیاہ، ہمارے کلچرل نارمز، ایچ اینڈ ایوری ویئر آپ دیکھ لیں کہ کس طرح ہم شریعہ کی دھجیاں اڑاتے ہیں. ہماری شادی بیاہ کے ایونٹس کو آپ دیکھ لیجئے، اللہ کے احکامات کی سراسر دھجیاں اڑائی جاتی ہیں. پھر ہم کہتے ہیں کہ ہم مسلم زوال کا شکار کیوں ہیں. قرآن ورس نمبر 71 سورہ مومنون میں بتا رہا ہے کہ اگر ہم قرآن کو ان کی سائیکی کے، ان کی خواہشات کے مطابق نازل کر دیتے نا، جس طرح یہ چاہتے ہیں، تو بے شک زمین اور آسمان میں جتنی بھی مخلوقات ہیں، جو کچھ بھی آباد ہے، سب تباہ و برباد ہو جاتا. لہٰذا اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ قرآن کو ہم نے اس ڈیزائن سے، اس سٹائل سے ڈیزائن کیا ہے، اس طریقے سے ڈیزائن کیا ہے، اس کے لاز کو اس قدر فلیکسیبل بنایا ہے کہ جب اس کی امپلیمنٹیشن کی جائے گی تو ڈیفینیٹلی وہ اسٹیٹ عروج پر چلی جائے گی، وہ قوم عروج پر چلی جائے گی جو اس کو پریکٹس کرے گی، جو اس کی امپلیمنٹیشن کرے گی. تو واضح اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہے کہ آپ کی سکسیس جو جڑی ہے وہ قرآن کے ساتھ جڑی ہے. اس کے بغیر، اس کو چھوڑ کر آپ کی ریاست دنیا پر اپنے پنجے جما لے، پوزیبل ہی نہیں ہے. اس کے بغیر تو ذلت و رسوائی آپ کے مقدر میں ہے جب آپ اس کو چھوڑ دیتے ہیں. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو دنیا میں عروج حاصل ہو، آپ کو آپ کا کھویا ہوا مقام دوبارہ سے نصیب ہو، تو اللہ کی رسی قرآن کریم کو مضبوطی سے تھام لیجئے اور اپنے لائف کے تمام معاملات کو اسی کے مطابق لے کر چلیے.